सारे काम इधर उधर करके यहाँ पे फोकस करके कंसंट्रेट करके अगर हम अपने समाज को कुछ दे सकते हैं तो उन लोगों तक ये मैसेज जरूर पहुंचाइएगा कि ये बहुत सीरियस इशू है। मेवात हमारे बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। ये अगर छोटी छोटी कोशिशें हम लोग करते हैं तो ये बहुत बड़ा एक चेंज ला सकती है। दसियों आयतें हैं कुरान शरीफ में जो हमें रात दिन इस चीज की दावत देती है कि लोगों सोचो समझो, ये कुल्लुन फी फलकी यसबहून, कि ये जो सितारे हैं, जमीन है, आसमान है, ये सब जो है ये स्पेस में तैर रहे हैं सारे। डॉक्टर महमूद साहब, आपसे दरखास्त की गई है कि आप तिजारत और तालीम के मौजू पर मेवात के नजरिए से किस तरह से सोचते हैं। मेरा कमेंट तो यही रहेगा भाई कि यही मेरे नजरिए से यही तरीका है भाई। पता नहीं आप लोग मेवात में कितना अंदर घूमते हैं, मैं काफी देखता हूँ। यही दो चीजें मेवात को आगे लेके चल रही हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो तिजारत के जो रहनुमा उसूल हो सकते हैं वो हम अगले एपिसोड में जरूर शेयर करेंगे इन तमाम सीनियर साथियों की मदद से। और तालीम के लिए कोई क्या कामयाब कोशिश की जा सकती है, ये दो अहम सवाल, और इन दोनों अहम सवाल के ताल्लुक से जितने भी साथी ये प्रोग्राम देख रहे हैं वो सवाल मेवात टाइम्स के कमेंट बॉक्स में आप भेज सकते हैं। खैर मकदम है मेवात टाइम्स में, मैं हूं सुफियान सैफ और इस वक्त एक खास मौजू, एक खास टॉपिक पर हम गुफ्तगू करना शुरू कर रहे हैं। मेवात, तिजारत और तालीम पर ये खास बातचीत इस प्रोग्राम में हम करेंगे। लेकिन चूंकि जो हमारा एजेंडा था या जो हमने मनसूबाबंदी की थी कि इस मौजू पर एक तफसीली गुफ्तगू आज की जाएगी, लेकिन वो किन्हीं वजूहात की वजह से हम उसे नहीं कर पा रहे हैं। कुछ कारण हैं, कहीं पे इंटरनेट कनेक्टिविटी का मसला है, कहीं पे कोई दूसरे मसाइल हैं जो सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस वजह से आज की गुफ्तगू हम बहुत मुख्तसर रखेंगे, लेकिन फिर भी इंशाल्लाह इस अहम मौजू पर ये एक बहुत ही अहम गुफ्तगू होगी जो एक तरीके से कलीदी किरदार रखेगी जब इस पूरे मौजू को हम आगे बढ़ाएंगे। तिजारत और तालीम दोनों बहुत अहम मौजू हैं और मैं कह सकता हूँ कि मेवात में अगर तिजारत और तालीम इन दो टॉपिक्स पर, इन दो इशूज़ को हल कर लिया जाए तो शायद मेवात की तरक्की जो है वो कंफर्म हो जाएगी। मेवात की तरक्की की राह जो है वो बहुत आसान हो जाएगी। तो मैं शुरुआत करने की कोशिश करूंगा डॉक्टर महबूब सादिल खान साहब से। अभी आप उन्हें सुर्खियों में देख भी रहे हैं, उन्होंने एक अफ्रीकन अवार्ड हासिल किया है और कामा इलाके से आते हैं। मेवात के मैं कह सकता हूं कि वो तालीम के लिए, सोशल समाजी खिदमात के लिए आइकॉन की हैसियत रखते हैं। मैं बहुत बहुत स्वागत खैर मकदम करता हूं डॉक्टर महबूब सादिल खान साहब का। ये आवाज़ मेरी आप तक पहुंच रही होगी। सर मैं ये जो मौजू है तिजारत और तालीम, आपने चूंकि दुनिया देखी है, आप ज़्यादातर बाहर रहे हैं, मेवात से भी आप वाकिफ़ हैं, तो आप मेवात के संदर्भ में, मेवात के लिहाज से आप इस मौजू को कितनी अहमियत अपनी नज़र से देखते हैं और इस पर किस तरह की कोशिशें हो सकती हैं? आप अपना एक मैं कह सकता हूं कि शुरुआती जो कमेंट वो आप दे सकते हैं। जी सुफियान साहब, शुक्रिया। सबसे पहला तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो तालीम जो है वो हम सिर्फ मेवात तक ही इसको नहीं, ये तो ग्लोबल और पूरी दुनिया का एक फलसफा बन गया है कि जहाँ भी तालीम है, जहाँ तालीम लोग अच्छे से हासिल कर रहे हैं, वहीं कामयाबी की इबरत लिखी जा रही है। मेवात के बारे में हम ये कह सकते हैं कि हम लोग, जैसा कि कुछ सर्वे भी आए हैं पिछले साल हरियाणा मेवात के बारे में भी, कि मेरे ख्याल से हम बहुत पीछे हैं तालीम की श्रेणी में। तो तालीम तो हमारा वो हथियार है, हमारी वो चीज है कि जिसके बिना अगर हम किसी मंजिल की तरफ चलते हैं तो हमारे भटकने के बहुत चांसेस हैं। तालीम ही वो चीज है जो हमें विजन देती है, तालीम ही वो चीज है जो हमें एक अच्छे उद्देश्य तय करने में मदद करती है। तो ओवरऑल मेरा कहने का मतलब है कि तालीम में तो हमने सबसे मिलके जो लोग लगे हुए हैं या जो इस काबिल है कि कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं मेवात के लिए, तालीम पे तो हम पूरी मेवात को मिलके बहुत जोर से, बहुत तेजी के साथ और बहुत डेडिकेशन के साथ हमको मेहनत करनी ही पड़ेगी अगर हम मेवात को आगे लेके जाए। बहुत शुक्रिया, आपने शुरुआती कमेंट मुख्तसर भी रखा और जामे भी रखा।
डॉक्टर सईद अहमद हयात साहब वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं दुबई से, एसोसिएट प्रोफेसर हैं। मैं लंबा सारा तारुफ इसलिए भी नहीं करा पा रहा हूँ क्योंकि ये जो भी हस्तियां यहाँ जुड़ी हुई हैं वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। सभी हस्तियां, चाहे डॉक्टर महमूद खान साहब हों, डॉक्टर सुभान खान साहब भी हमारे साथ जुड़े थे लेकिन उनके साथ भी कोई इंटरनेट कनेक्टिविटी का मसला था। साबिर कासमी साहब के साथ भी कुछ मसला रहा। हफीज अहम खान साहब जो यूएसए से हैं वो भी नहीं जुड़ सके किसी अपनी मसरूफियात की वजह से। तो इसलिए, और इसी तरीके से इमरान खान साहब जो है वो तिजारत के मसले पे बहुत वसी गुफ्तगू रख सकते थे, वो भी किसी अपनी मसरूफियत की वजह से, बल्कि वो आ भी गए थे शुरू में, लेकिन चूंकि शुरुआत में सॉफ्टवेयर का काफ़ी सारा मसला हो रहा था, इस वजह से जिस तरीके से हमने मनसूबाबंदी की थी वो तो सिरे नहीं चढ़ सकी है। लेकिन इतना ज़रूर है कि हम इस मौजू पर, तिजारत और तालीम पर हम एक ओवरव्यू देने की ज़रूर कोशिश करेंगे कि ये मौजू कितना अहम है मेवात के लिए, और इस मौजू पर एक अगर मुकम्मल मनसूबाबंदी के साथ कोशिश की जाए और एक टीम वर्क किया जाए तो शायद मेवात का बहुत भला हो सकता है। मैं इस उम्मीद के साथ इस मौजू की शुरुआत कर रहा हूँ और डॉक्टर सईद साहब, आपसे अब मैं रूबरू होना चाहता हूँ कि आप अपना ओवरव्यू शुरुआती दें इस मौजू को लेकर के, आपका क्या नज़रिया है। तो सर महमूद साहब से दरख्वास्त है, रिक्वेस्ट है, इंशाल्लाह वो अपने कुछ एक्सपीरियंसेस से, तजर्बात से हमको नवाजें, और उसके बाद कोई छोटी मोटी कोई चीज़ बाकी रहेगी तो इंशाल्लाह कुछ मैं भी जिक्र कर दूंगा। डॉक्टर महमूद साहब, आपसे दरख्वास्त की गई है कि आप तिजारत और तालीम के मौजू पर मेवात के नज़रिए से किस तरह से सोचते हैं। मेरा कमेंट तो यही रहेगा भाई कि यही मेरे नजरिए से यही तरीका है भाई। पता नहीं आप लोग मेवात में कितना अंदर घूमते हैं, मैं काफी देखता हूँ। यही दो चीजें मेवात को आगे लेके चल रही हैं। ये इवन कोविड के टाइम में भी बाकी देश में, मुल्क में जो है परेशानी रही, मगर मेवात में क्योंकि तालीम का भी और जो ये तिजारत का मामला दोनों इतने अच्छे हो रहे हैं। आप लोग अगर एक टाउन है पिनांग के नाम से आइए तो आपको लगेगा कि मेवात तो अपने आप ही इंडस्ट्रियलाइज एंटरप्रेन्योरशिप में कितनी आगे चल रही है जी। तो ये दोनों, और दूसरा क्या है, मेवात के लोग ट्रांसपोर्ट बिजनेस में बहुत आगे हैं। तो जो भी ये कोविड का जो दूसरे यानी देश या दुनिया में असर पड़ रहा है उसका मेवात पे कुछ नहीं। मैं इस बार पिछले 1.5 साल में देख रहा हूँ कारोबार हैं लोगों के, और जो आगे दिलचस्पी जो यानी कि जिंदा दिली है वो देख सकते हैं मेवात। तो ये जो आपने मुहिम जो छेड़ रहे हो या बातचीत कर रहे हो, ये दोनों की दोनों इस वक्त बातें जो है तालीम की भी और जो काम करने की, कारोबार की भी, ये दोनों बातें इस वक्त जो है कि अलाइव हैं। और यही तरीका है मेवात को अपने आप को तरक्की करने का, यही तरीका है। अपनी पढ़ाई करो, अपने कारोबार में लग जाओ, किसी की और नेगेटिव एनर्जी पे करो ना टाइम। बच्चों को अच्छा पढ़ाओ, अपना कारोबार करो, आगे बढ़ते जाओ, बस यही ध्यान रखें। सर महमूद साहब, मैं थोड़ी सी ये दरखास्त करना चाहूँगा कि क्या किसी बड़े पैमाने पर कोई कोशिश की जा सकती है जो उसकी कितनी संभावनाएं हैं कि एक बड़े पैमाने पर कोई कोशिश की जाए। ये है जैसे आप ये कॉन्फ्रेंस कर रहे हो ना, आपकी जब नहीं बड़े पैमाने, देखिए कोई भी चीज जो होती है ना, इट ऑलवेज बिगिंस विद स्मॉल। और मेवात में इस वक्त माइक्रो एंटरप्राइजेस बहुत हुई इस वक्त। तो आप जो आप ये कर रहे हो ना, आपकी जब टेक्नोलॉजी ठीक हो जाए तो इसमें अगर जो प्रॉपर पे से अगर बातचीत करोगे आप, तो ये है कि आपको चंबा होगा इतनी तेजी से आगे निकल रहा है। अपनी ये ना किसी की, इनको अपना पूरा एक जो जज्बा आया पड़ा है लोगों के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप का भी, और जो जितनी भी अभी ये जो टेक्नोलॉजी का अडॉप्शन है, सबके पास स्मार्टफोन है, सब लोग अपने जो है कि एक तरीका निकाल रखा है, लोगों ने कमाने खाने का तरीका निकाल रखा है। तो अगर आप वैसे मेवात की पूरी अगर इकोनॉमी को देखोगे तो एग्रीकल्चर 30% ही कंट्रीब्यूट करता है, अनदर 15% एनिमल हस्बेंड्री करता है, 5% इकोनॉमी है मेवात की, वो सर्विस सेक्टर से आ रही है। सर्विस सेक्टर में क्या है, सबसे बिगेस्ट इज ट्रांसपोर्ट सेक्टर। ट्रांसपोर्ट में मेवात का कोई भी गांव में आप चले जाओ, इतने जो हर तरह का ट्रांसपोर्ट है, ट्रकों का, ये दूसरी जो गाड़ियां हैं बोलेरो जिनको बोलते हैं, या जो छोटे व्हीकल्स हैं,
तो सब किसी ना किसी तरह से कोई ऑनर है का कोई है, कोई उसके साथ वैसे काम कर रहा है। तो इस तरह के जो लोग लग गए हैं, और जो ये पिनंगवा जैसे काम, पिनंगवा में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है उसमें आप जाके देखो, दो चीजें शुरू हुई थी वहां पर। पहले वो लोग जो स्टोरेज के लिए टंकी बनाना शुरू किया उन लोगों ने, उसके बाद दूसरा उन्होंने कूलर का काम बनाना शुरू किया है। अब आप देखो वहां पर ऐसा लगता है टाउन का पूरा हुलिया बदल के कि ये तो इंडस्ट्रियल टाउन बन गया है। किसी के कोई परमिशन नहीं ली उन लोगों ने, अपने आप ही सब कुछ कर रहे हैं। तो ये जहां जहां ये जज्बा आता जा रहा है कि भाई हाँ हमको अब खुद खड़ा होना है पैरों के ऊपर, तो जितनी तालीम कर लेते हैं अच्छा है, जितनी तालीम करें, बल्कि बच्चियों की तालीम ज्यादा पढ़ाई करें। तो जितना आपको सबको पता है कि भाई जो किसी भी बच्चे के लिए जो मदर इज द फर्स्ट यूनिवर्सिटी फॉर एनी चाइल्ड, तो बच्चों को पढ़ा के कम से कम उनको शादी से पहले कम से कम उनको पढ़ा के इतना करो उनको कि वो अपने जब उनको होश हवास है और वो पूरी उसको आगे बढ़ा सकती हैं। तो अगर मेवात में यही तीन चीज याद रख लो आप, लड़कियों को पढ़ाओ और खुद अपने कारोबार लाओ और अपना ख्याल रखो और आगे बढ़ते रहो, तो आपको कोई नहीं रोक सकता। डॉक्टर महबूब साहब, मैं आपसे रूबरू होना चाहूंगा कि आप ज्यादातर समाजी खिदमत से जुड़े रहे हैं। अब मेवात में बहुत सारी एनजीओज आई हैं जिन्होंने इस तरह के सपने भी दिखाए कि मेवात को जो है हम तालीमी तरक्की की दौड़ में शामिल कर पाएंगे। बहुत सारे काम कर भी रहे हैं, बहुत सी एनजीओज काम नहीं कर सकी हैं। तो समाजी खिदमत कितनी अहम है किसी इलाके की तरक्की के लिए, चूंकि आप बहुत करीब से इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। और दूसरी बात ये कि क्या इसके अलावा हमारे पास कोई और तरीके, कुछ और चीजें भी बाकी बचती हैं जिनका इस्तेमाल करके हम अपने इलाके को बेहतर तरक्की की तरफ जोड़ सकते हैं, खासतौर से तालीम और तिजारत के इन दो मौजूआत के सिलसिले में। जी सुफियान साहब, मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले मैंने बिजनेस अपना एस्टेब्लिश करा, और मैं ये चाहता हूँ कि जैसे अभी महमूद साहब ने भी बताया कि सबसे पहला काम तो हमें जो हमारे मेवात क्षेत्र है इसमें जो छोटे लघु उद्योग है, कुटीर उद्योग है, एंटरप्रेन्योरशिप है, हमें उनमें अपने नई जनरेशन को गाइड करना पड़ेगा। हम पेपर में बहुत पीछे हैं, हम कागजी कार्रवाई में बहुत पीछे हैं। चाहे हम बात करें अपने कंपनी एस्टेब्लिशमेंट की, चाहे हम बात करें कंपनी को रन करने की, चाहे हम बात करें जीएसटी से लेके इनकम टैक्स में इतने पीछे है कि कोई भी कंपनी जब तक डॉक्यूमेंटेशन पूरा नहीं होगा, प्रॉपर तरीके से उसको हम रन नहीं करेंगे। हो सकता है प्रॉफिटेबिलिटी शुरू के कुछ सालों में कम रहे, बट डेफिनेटली अगर हम उसके डॉक्यूमेंटेशन अपना पूरा रखते हैं तो बहुत ग्रो करती है। सबसे पहला काम हमारा एजुकेशन से हमारा बिजनेस सेटअप करना और अपने क्षेत्र को इंडस्ट्रियलाइजेशन करना, ये हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए। बात करते हैं सोशल सर्विस की, डेफिनेटली हमने भी ये शौक के तौर पे हमें खिदमत का थोड़ा पहले से एक हॉबी थी जज्बा, तो उस बेस पे हमने सोशल वर्क भी शुरू करा। और सोशल वर्क भी समाज के लिए एक अच्छे समाज को बनाने के लिए बहुत जरूरी होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं तो बहुत आगे जा सकते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो हमसे बहुत उम्मीद लगाए बैठते हैं। तो सोशल वर्क का भी एक प्लेटफॉर्म होना बहुत जरूरी है जिसपे हम उन लोगों की मदद कर सकें जिन लोगों की शायद वो कैपेबल नहीं है, और थोड़ी सी मदद से बहुत आगे जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया। मैं एक आखिरी सवाल और आपसे लेना चाहूंगा कि अगर हम 2 या 3 दिन के बाद, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि हम शायद मंगल के रोज एक अच्छा सेमिनार इस मौजू पर मुनक्किद कर सकते हैं, आयोजित कर सकते हैं तिजारत और तालीम को लेकर के, तो मुझे लगता है कि बहुत सारे सवालात जो है मेवात टाइम्स के प्लेटफॉर्म पे लोग करेंगे, उन सवालों को भी हम उस खास एपिसोड में लेने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं एक आखिरी कमेंट आपसे लेना चाहूंगा कि हम शॉर्ट टर्म कुछ अलग तरीके से कुछ कोशिश कर सकते हैं। सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने इस तरह की इनिशिएटिव्स लिए हैं कि छोटे छोटे उद्योग घरेलू लेवल पे वो शुरू किए जा सकते हैं और फिर उस तिजारत को आगे बढ़ाया जा सकता है। उस हवाले से मैं आपकी बात करूँ। साहब, सबसे पहला तो बिल्कुल हमको इस फील्ड में
ہم کو دیکھو، ایک تو ہمیں جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کے پیچھے ہم جتنا ہم وقت لگاتے ہیں کہ یہ نہیں کر رہے، اور ہم بہت جلدی الزام لگاتے ہیں. ہمارے میوات کے لوگوں کو، یواؤں کو اس سے بچنا ہوگا. سب سے پہلے ہمیں اپنے بیس پہ، کیونکہ پولیٹیکل جو لوگ ہیں ہم مان سکتے ہیں کہ وہ سماج کی، علاقے کی ترقی میں بہت ہاتھ رکھتے ہیں، بہت بڑا، لیکن سب کچھ ان لوگوں پہ چھوڑ دینا اور بس ان کے سہارے بیٹھنا کہ 5 سال میں سرکار بدلے گی پھر ہم شروع کریں گے، ایک تو ہمیں وہ مینٹلٹی اپنی بدلنی ہوگی. ہم خود کو آج سے شروعات کرنی پڑے گی، اپنے آپ سے شروعات کرنی پڑے گی. چاہے ہم، محمود صاحب نے کہا تھا کہ چھوٹے چھوٹے چیزوں سے ہم شروع کریں، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہی بڑا ایک ہمارا امپائر ہو سکتا ہے. اور جہاں تک بات ہم کرتے ہیں کہ جو تعلیم اور ایجوکیشن، تعلیم اور امپلائمنٹ اور بزنس کی آپ ایک جو ان کا دونوں کا سمبند ثابت ہم اس کانفرنس میں کرنا چاہ رہے ہیں، وہ تو بالکل جگ ظاہر ہے. ایجوکیشن ہی ایسا مادھیم ہے. ہم پہلے گریجویشن کرتے ہیں، انجینئرنگ کرتے ہیں، ڈاکٹر بنتے ہیں، جو بھی ہم ایجوکیشن سے اپنا ایک ڈگری حاصل کرتے ہیں، اس ڈگری کی بنا پہ ہم جاب حاصل کرتے ہیں، ہم کتنے کامیاب ہوتے ہیں، پھر ہمیں اسی سی اے کا کورس ہم کر سکتے ہیں، بہت سارے کر سکتے ہیں. یہاں پر بزنس، انڈسٹری یا کچھ بھی لگانے کے لیے ایجوکیشن ہماری پرائم ریکوائرمنٹ ہے، پرائمری ریکوائرمنٹ ہے. تو ایجوکیشن کو ہی ہم آگے بزنس سے جوڑ سکتے ہیں. اگر ہم سپوز ہمارے پاس تعلیم کی کمی ہے اور ہم بزنس کوئی بھی شروع کرتے ہیں، کچھ ایگزامپل ہو سکتے ہیں کہ وہی کامیاب ہوئے، لیکن آپ کو پورے ورلڈ کا، پوری دنیا کا، جہاں آپ مارکیٹ تلاش کر رہے ہیں اس کو نالج ہونی چاہیے، جس کے لیے بہت ضروری ہے. آپ اس بزنس کو جب ہی کامیاب کر پائیں گے جب آپ اپنے کمپٹیٹرز کی انفارمیشن رکھیں گے، جب آپ کو فیوچر میں کیا ہونے والا ہے. مثال کے طور پہ آج کی ڈیٹ میں الیکٹرک، ہماری انڈسٹری جو ہے ورلڈ کی، وہ الیکٹرک کی طرف بھاگ رہی ہے ساری. چاہے چائنا نے پروو کر کے دکھایا ہے. میں یہاں ابھی نائجیریا کی راجدھانی ابوجا میں ہوں فی الحال. یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم لوگوں سے لوگ پیچھے، لیکن الیکٹرک یہ اپنی مشینری کی بہت کوشش کر رہے ہیں. تو ہمارے لوگوں کو، ہمارے یواؤں کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آگے 5 سال میں یا 10 سال میں یا 20 سال میں کیا اسکوپ آنے والا ہے، اس کی طرف محنت کرنی پڑے گی. تو یہ سب ہمارے ویژن، یہ ہماری ساری ریکوائرمنٹ ایجوکیشن سے پوری ہوتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر سعید صاحب. آپ سے ایک آخری کمنٹ لے کر میں اس گفتگو کو ورام دوں گا، لیکن بہت اہم ہے کہ دیکھیے آپ کی جو جرنی رہی ہے وہ کمپلیٹ مدرسہ بیک گراؤنڈ رہا. میرا بھی حالانکہ مدرسہ بیک گراؤنڈ ہے، لیکن آپ نے اس کے بعد جس طریقے سے تعلیم کے میدان میں جھنڈے گاڑے اور ایک طریقے سے سب کے لیے آپ مثال ثابت ہوئے. میں آپ نے حالانکہ فیروزپور جرکا میں اپنا ایک ادارہ بھی قائم کیا، تو دینی تعلیم اور اسی طریقے سے پھر جو دنیاوی تعلیم کا جو سماویش ہے، جو دونوں کا سنگم ہے، تو کیا یہ ہماری ترقی کا ضامن ہے اور اس کو کس طریقے سے ہم جوڑ سکتے ہیں؟ کیونکہ ایک بڑی خلا ہے یہ. میں آپ کے ساتھ اس لیے سوال کو جوڑنا چاہ رہا ہوں کیونکہ ایک بڑی خلا یہ ہے کہ جو ہمارے بڑی ہستیاں میوات سے ہیں، وہ چاہے وہ کئی بار دینی تعلیم میں بہت آگے تک گئی ہیں یا جو ہے عصری تعلیم میں بہت آگے تک گئی ہیں، لیکن عموماً ایک خلا رہ جاتی ہے. اور اس وجہ سے شاید ایسا ہے کہ ہم کوئی ایک نمونہ پیش نہیں کر سکے کہ تعلیم کا مطلب تو تعلیم ہوتا ہے. تو وہ اس کو کس طریقے سے ہم مینج کر سکتے ہیں؟ یہ ایک چیلنج ہے. برج کورس وغیرہ حالانکہ پچھلی کوششیں ہوئی ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے وہ کامیاب کوششیں نہیں ہو سکی. بہت بہت شکریہ سفیان صاحب، اور میں بہت بہت آبھاری ہوں، شکر گزار ہوں اپنے محترم سر ڈاکٹر محمود صاحب اور محترم سر ڈاکٹر محبوب سعدل خان صاحب، اور سبھی کو میں بدھائی دیتا ہوں، مبارکبادی دیتا ہوں ان کی کامیابیوں پر. محمود سر کا نام میوات کے اندر جانا پہچانا نام ہے، بہت دن سے ہم سنتے آئے ہیں، شاید چھوٹے چھوٹے تھے تبھی سے، لیکن ہم دیکھ نہیں سکے، ملاقات نہیں ہو سکی. آپ ایک سوشل ریفارمر ہیں، سماج سدھارک شخصیت ہیں، ہستی ہیں، اور بڑی آپ کی ماشاءاللہ سیوائیں ہیں، خدمت ہیں علاقے کے لیے. اور
ہمارے سر محبوب خان صاحب کا نام تو ابھی سنا ہے، اور بھی جو ہمارے اسکالرس ہیں جن کے نام بھی آج تھے. میوات میں رہنے کا چانس مجھے بہت کم مل سکا، اور دہلی، اپنے میوات سے دہلی، اور دہلی سے سعودی عرب، سعودی عرب سے پھر ادھر دبئی، ادھر ہی میں زیادہ تر رہ گیا. اور اپنے میوات میں جو کام ہونا چاہیے تھا یا جن سے میرے تعلقات یا ریلیشن ہونے چاہیے تھے، اپنے جو بڑے لوگ ہیں ان کے ساتھ جو سمبند ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو سکا. اور اب اتنی مشغولیت ہو گئی ہے یونیورسٹی میں کہ چھٹیاں بھی ادھر ادھر ہی ختم ہو جاتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ بھئی ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. بڑے نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے، یہ بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. بہرحال یہ ایک الگ کہانی ہے. آپ نے سفیان صاحب پہلے اشارہ کیا تھا، یہ سوال کیا تھا، اپنے جو میوات کا علاقہ ہے وہ اتنا پیچھے کیوں رہ گیا. اور تو کچھ اسباب کی طرف سر محمود خان صاحب نے اور سر محبوب صاحب نے جو اشارہ کیا ہے، لیکن یہ تو ایک حقیقت ہے جس کا ہم انکار نہیں کر سکتے کہ ہمارا میوات کا علاقہ بہت پیچھے رہ گیا، اور جو راجستھان میوات ہے وہ تو اور زیادہ پیچھے ہے. تو اس کے کارن، اس کے ریزنز اور سبب کیا ہیں وہ، حالانکہ ہم دہلی کی بغل میں رہنے والے ہیں. دہلی کے بغل میں کیا، دہلی کا ایک اچھا خاصا حصہ ہمارا میوات کا حصہ تھا، جو 12-13 گاؤں انگریزوں نے وہاں سے اٹھا کر جو ہے میووں کو یا میو قوم کو ادھر ادھر تتر بتر کیا. تو دہلی ہماری ثقافت و تہذیب، کلچر، وہاں کا رکھ رکھاؤ، بول چال، سب میں ہمارا اثر موجود ہے آج تک دہلی کے اندر. لیکن اس کے باوجود بھی ہم لوگ، علاقہ میوات ہمارا اتنا پیچھے کیوں رہ گیا، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. یہ سر جی نے، محبوب خان صاحب نے اشارہ کیا تھا کہ نیتاؤں پر بھروسہ کرنا یا نیتاؤں کے پیچھے دوڑنا یہ فضول ہے. یہ بہت قیمتی اور لاجواب بات محبوب خان صاحب نے کہی ہے، کیونکہ ہمارے جو علاقے کے جو نیتا ہیں خاص طور سے، یا عام طور سے انڈیا میں یا اپنے بر صغیر میں کچھ ایسا ہی ہے بدقسمتی سے، جو نیتا گیری کر رہے ہیں، جو لیڈرشپ کر رہے ہیں، وہ خود پڑھے لکھے نہیں ہیں. جب وہ خود پڑھے لکھے نہیں ہیں تو ایک نیشن کو، ایک قوم کو کیا تھیوری دے سکتے ہیں، کیا وہ ان کے لیے مقصد، آبجیکٹس بتا سکتے ہیں، وہ کیا ان کے لیے بتا سکتے ہیں کہ بھئی تمہیں کو کہاں لے کر جانا ہے، تم کو کہاں جانا ہے، تمہیں کیا کرنا ہے. اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے. ہمارے علاقے میوات میں نیشن کی کمی نہیں ہے، یعنی ایک سے ایک بچے موجود ہیں، مطلب جن کے پاس بہترین مائنڈ ہے، اچھی سوچ ہے، سب کچھ، لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہے، اچھے اسکول ان کو نہیں مل سکے، اچھی ایجوکیشن ان کو نہیں مل سکی. تو اس وجہ سے وہ پیچھے رہ گئے. اور جن کو بھی چانس ملا ہے وہ بہت آگے نکل چکے ہیں. ہمارے سامنے اب دیکھیے خان صاحب ہیں ماشاءاللہ، ہمارے بڑے محترم سر محمود صاحب ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. تو اگر جو چانسز ان کو مل گئے، اگر ہمارے جو اور بچے ہیں ان کو بھی ایسے چانس مل جائے تو وہ بھی کہیں کہ کہیں جا سکتے تھے. لیکن ہمارے یہاں نہ کالج بن سکے، نہ ہمارے یہاں ہاسپٹل بن سکی، نہ ہمارے یہاں جو دوسری زندگی کی ضروری چیزیں ہوتی ہیں نہ وہ بن سکی. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے نیتاؤں پر کچھ زیادہ ہی بھروسہ کیا، یا ان کے پیچھے ہم زیادہ بھاگے، اور اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے. بہرحال سر محمود خان صاحب نے ایک بہت بہترین پوائنٹ کی طرف اشارہ کیا تھا کہ بچیوں کی تعلیم، بچیوں کی ایجوکیشن، گرلس ایجوکیشن، یہ مطلب اپنی جگہ ایک اہمیت رکھتا ہے یہ پوائنٹ. اور اس کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی بچیوں کی تعلیم کے بغیر. اسی لیے کسی ایک عرب شاعر نے کہا ہے کہ اگر ایک ماں جو ہے ایک اسکول ہے، اور ایک ماں کو تیار کر دینا گویا ایک جنریشن تیار ہو گئی بہترین. اور اگر کسی نیشن کو، قوم کو برباد کرنا ہے تو اس کی جو بچیاں ہیں ان کو برباد کر دو، وہ ایٹومیٹک خود ہی برباد ہو جائے گی. تو ہمارے یہاں بدقسمتی سے بچوں کی تعلیم کو برا سمجھا جاتا رہا کچھ دنوں پہلے تک، اور اب بھی جو ہے کم و بیش ایسے کچھ حالات ہیں. تو اس نظریے کو بھی بدلنے کی ضرورت ہے، اور زیادہ سے زیادہ یعنی بچوں کے اسکولز قائم کرنا، ان کو تعلیم فراہم کرنا، یہ بہت ضروری ہے. اسی کی وجہ سے ہم لوگ انشاءاللہ ترقی کر سکتے ہیں. آپ نے سفیان صاحب جو سوال کیا تھا دین اور دنیا کی تعلیم، دین اور دنیا کی تعلیم کا مسئلہ کہ ان میں کیا کنیکشن ہے، کیا دین کی تعلیم الگ ہے، دنیا کی تعلیم الگ ہے. تو یہ جو ہے یہ ایک دم غلط تھیوری ہے، غلط نظریہ ہے کہ یہ دین کی تعلیم اور دنیا کی تعلیم ہے.
دین اور دنیا یہ دو پنکھ ہیں انسان کے، یہ دو پنکھوں کے بغیر انسان اڑان نہیں بھر سکتا کہیں بھی ہو اور کسی بھی دین دھرم سے اس کا تعلق ہو، کیونکہ انسان کو جہاں یہ جسمانی جو راحت ہے، جہاں اس کی ضرورت پڑتی ہے، وہاں پر جو انسان کی اسپرٹ ہے، جو روح ہے، وہاں اس کی بھی ضرورت پڑتی ہے۔ اس لیے ہم نے دیکھا ہے ہسٹری میں، تاریخ میں، اور آج بھی آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ جب مسلمانوں نے ترقی کی تو وہ دونوں چیزوں کے پاس تھی، دین بھی دنیا بھی، لیکن جب ان کے پاس دین غالب آ گیا، دنیا کو چھوڑ دیا تو پیچھے چلے گئے۔ اچھا، یہی حال یورپ میں تھا، جو یہ ڈارک ایجز کہلاتی ہیں، جو پیریڈ کہلاتا ہے، اس میں یورپ والوں کو کیا حال تھا؟ وہ سب کچھ جو ہے اپنے دین کو ہی سمجھے ہوئے تھے، جو بھی ان کے پاس تھا ٹوٹا پھوٹا، یعنی جو بھی غلط سلط جو بھی تھا، اس کو ماننے پر اتنے مصر تھے، بضد تھے کہ اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اور مسلمان جب ان کے پاس نئی تھیوری، نئی ایجوکیشن، نئی تعلیم لے کر گئے تو اس کو ایکسیپٹ کرنا ان کے لیے بڑا مشکل تھا۔ بہرحال آہستہ آہستہ وہ نکلے۔ تو ان دنوں یورپ ڈارک ایجز میں زندگی گزار رہا تھا، کیونکہ انہوں نے دنیا کو چھوڑا ہوا تھا، دین میں سارے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ تو ہمارا جو اسلام ہے یا دین ہے وہ دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر چلتا ہے۔ تو یہ جو دنیا ہے، یہ جو سنسار ہے، یہ کائنات ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اور اس کے اندر جو راز رکھے ہوئے ہیں، جو سیکرٹ رکھے ہوئے ہیں، ان کو ہمیں سمجھنے کی قرآن میں 10 آیتوں میں دعوت دی گئی ہے، 10 آیتوں میں دعوت دی گئی ہے۔ ایک بات میں ذکر کرتے ہوئے اپنی بات ختم کروں گا۔ سننے کی بات یہ ہے، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، بڑا بدقسمت ہے وہ آدمی جو سورہ بقرہ کی آخری 10 آیتیں ہیں ان کو پڑھے اور ان میں غور نہ کرے۔ وہ کیا آیتیں ہیں؟ کہا کہ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، کہ یہ آسمان اور زمین کی جو پیدائش ہے یہ کیسے پیدا ہوئے، یہ زمین کیسے ٹھہری ہوئی ہے، اور اس کی کیسے اللہ نے سیفٹی کی ہے، کیسے حفاظت کی ہے ہمارے اوپر، یہ جو غلاف جو بھی کہلاتا ہے، یہ کس طریقے سے ہمیں جو اسپیس کے اندر دوسرے ستارے ہیں، سیارے ہیں، ان سے کس طریقے سے ہماری حفاظت ہوتی ہے، ان میں جو غور فکر کرتے ہیں، ان کی پیدائش میں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار، اور یہ رات اور دن کیسے بنتے ہیں آگے پیچھے ایک سسٹم کے ساتھ، کل آیات لأولی الالباب، جو سمجھدار لوگ ہیں ان کے لیے ان میں بڑی نشانیاں موجود ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ بڑے بدقسمت لوگ ہیں جو ان پر غور و فکر نہیں کرتے۔ اس طرح کی 10 آیتیں ہیں قرآن شریف میں جو ہمیں رات دن اس چیز کی دعوت دیتی ہے کہ لوگوں سوچو سمجھو، یہ کل فی فلک یسبحون، کہ یہ جو ستارے ہیں، زمین ہے، آسمان ہے، یہ سب جو ہے یہ اسپیس میں تیر رہے ہیں سارے، ان میں سوچو غور کرو کہ یہ کیسے ٹھہرے ہوئے ہیں، کیسے رکے ہوئے ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی گر جاتا ہے تو وہ کہاں جا کے ٹھہرے گا؟ ما لہا من قرار، اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، اربوں خربوں سال شاید بیت جائیں اس کو تہ میں پہنچنے کے لیے۔ تو اس طرح کی آیتیں ہمارے پاس قرآن شریف میں بہت ہیں، حدیث شریف میں بہت ہیں۔ اس لیے دین اور دنیا کی تعلیم الگ الگ کرنا یہ تھیوری ہی غلط ہے، یہ تھیوری غلط ہے۔ دین، یہ دنیا کی جو تعلیم ہے، یہ بھی جو ہے مقصد ہے اپنے رب ہمارا خالق اور مالک کی کائنات جو بنائی ہے اس تک پہنچنے کے لیے۔ وفی انفسکم افلا تبصرون سنریہم آیاتنا فی الآفاق والانفس، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم لوگوں کو، جو لوگ ایمان نہیں رکھتے، ان کے لیے ہم اپنی نشانیاں دکھائیں گے، باہر بھی دکھائیں گے اسپیس میں، اور ان کے اندر بھی دکھائیں گے۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اندر نشانیاں موجود ہیں ہمارے وجود کی، ذرا غور کرو، تمہاری یہ دماغ ہے، یہ کان ہے، یہ آنکھ ہے، یہ جسم ہے، باڈی ہے، اس کے اندر کیا کیا سسٹم ہے، کیسے سینکڑوں مشینیں ایٹومیٹک کام کر رہی ہیں، یہ کیسے کام کر رہی ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو 10 آیتوں میں اس چیز کی ہمیں دعوت دی ہے کہ سوچو، غور و فکر کرو، اگر سوچو گے تو تم مجھ کو پالو گے، اور اگر میرے بارے میں، میری نشانیوں میں غور و فکر نہیں کیا، سوچا نہیں، تو پھر کہیں بھی جا کے گر پڑو گے۔ یہ اللہ رب العالمین نے بتایا۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ دین اور دنیا کی تعلیم میں فرق کرنا، یہ اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، صحیح نہیں ہے۔ یہ کہ بدقسمتی سے ہمارے یہاں ہندوستان میں یا برصغیر میں کچھ ایسا ماحول بنا کہ ان دونوں چیزوں کو الگ الگ کر دیا گیا، افسوس کے ساتھ، جو ہے جو حقیقت میں نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے ہمیں ضرورت ہے، بہرحال بات لمبی ہو رہی ہے، میں زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا سر جی کا، تو ہمیں جو ہے ضرورت ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ تعلیم پر زور دیں۔ سر محمود خان صاحب نے جیسے فرمایا
سر محبوب صاحب نے جیسے بیان فرمایا، بہرحال وہ زیادہ ایکسپیرینس ہے، ان لوگوں کے پاس تجربات ہیں. تو پھر آگے مسئلہ آتا ہے تجارت کا، بزنس کا. تو ہمارے یہاں جب تک بزنس نہیں ہے یا لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہے تو تعلیم بھی نہیں ہو سکتی، اس لیے ہمیں بزنس میں بھی آگے بڑھنا ہے. جب ہم بزنس میں آگے بڑھ جائیں گے تو ہم ایٹومیٹک ایجوکیشن اور تعلیم کے ہر فیلڈ میں انشاءاللہ ترقی کریں گے. لیکن ہمارے یہاں میوات میں اس کا الٹا ہوا. ہم بزنس میں بھی پیچھے رہے کیونکہ اس کو عیب سمجھتے تھے، لوگ برا سمجھتے تھے کہ ہم جو دکان کھولیں، ہم جو بزنس کریں، ہم جو ہے کہ ملازمت کریں، ہم پڑھنے جائیں، کسی کی نوکری کریں، یہ سب بری باتیں سمجھی جاتی تھی. ان چیزوں کو ہم نے بھی دیکھا ہے. اور سر محمود خان صاحب ہیں تو انہوں نے تو پرانا وقت دیکھا ہوگا، ان کے سامنے تو بڑی عجیب مثالیں آئی ہوں گی. ہم نے بھی اپنے سامنے کچھ مثالیں دیکھی بزرگوں کی جو ان چیزوں کو برا سمجھتے تھے کہ یار کون دکان کھولے گا، کون سرکاری نوکری لگے گا، ہم نوکر نہیں بنتے کسی کا، ہم اپنے گھر کے نوکر کافی ہیں، ہم اپنے گھر کے ماسٹر کافی ہیں، سرکاری ماسٹر نہیں لگتے تھے. ہمارے گاؤں کے مثالیں موجود ہیں. تو یہ ایک ذہنیت تھی لوگوں کی، ایک سوچ تھی. بہرحال وہ چیز اب ختم ہو رہی ہے، اس کو اور زیادہ ختم کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں مائنڈیڈ لوگ ہیں، کمی نہیں ہے، ایک سے ایک انٹیلیجنٹ لڑکے ہیں، بچے ہیں ماشاءاللہ. تو ان کی سہایتا کی ضرورت ہے، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. اور جو بزنس مین ہے جیسے سر محمود صاحب ہیں، اور بھی جو لوگ ہیں سر جی عمران خان صاحب وغیرہ، تو ایسی بڑی بڑی پارٹیوں کو آگے آ کر کوئی یونیورسٹی کھولنی چاہیے میوات کے اندر. سرکار نہ کھولے لیکن ہم پرائیویٹ تو کھول سکتے ہیں. اور آج کے دور میں سب سے بڑا بزنس ایجوکیشن بھی ہے. آپ لوگ ماشاءاللہ سب مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، اور اس لیے اس فیلڈ میں ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. سرکار یونیورسٹی نہیں کھولتی، اور کچھ وقت پہلے کافی مطالبہ بھی ہوا تھا سرکار سے، میں فیس بک پر کچھ دیکھتا تھا، لیکن وہ کوشش کامیاب ہونے والی نہیں تھی کیونکہ ہمارے پاس اسباب نہیں ہے ابھی بھی. اس لیے گورنمنٹ کو الگ چھوڑ کر ہمیں پرائیویٹ طور سے ایک یونیورسٹی قائم کرنی چاہیے، اچھے کالج قائم کرنے چاہیے، اور قائم کر سکتے ہیں. ہمارے پاس فنڈ کی کمی نہیں ہے، اچھے بزنس مین موجود ہیں اور اچھے پیسے والے موجود ہیں. ہمارے پیسے زیادہ تر بیاہ شادیوں میں، مکان، گاڑی اور یہ فالتو چیزوں میں جو ہے صرف ہوتے ہیں، خرچ ہوتے ہیں. تو لوگوں کی تھوڑی سی یعنی ذہن سازی بھی کرنا ضروری ہے کہ ہماری پڑوس میں اور لوگ بھی رہ رہے ہیں، اور برادریاں ہیں، جاٹ ہیں، گوجر ہیں اور دوسرے لوگ ہیں. دیکھیں کہاں سے ان کے پاس پیسے آتے ہیں تو وہ اس میں انویسٹ کرتے ہیں ایجوکیشن فیلڈ میں. لیکن ہمارے میو کی دوسری کہانی ہے، ادھر ادھر پیسوں کو اڑا کر بیٹھ جاتے ہیں، پھر اس کا نتیجہ جو ہے ہمارے سامنے ہے. تو بہرحال زیادہ بات میں لمبی کیا کروں، سر جی ہمارے سامنے موجود ہے، اپنے تجربات سے ہمیں اور نوازے. محمود خان صاحب، ہم امید کرتے ہیں کہ جو ابتدائی گفتگو اس موضوع کو لے کر کے کی گئی ہے وہ شاید اتنی نہ صحیح ہو جتنی کی ہمیں ضرورت ہے، لیکن اس کی وہ ایک طریقے سے بنیاد بن سکتی ہے. اور ہم کوشش کریں گے کہ جو میوات ٹائمز ایک پراپر اسی موضوع کو لے کر کے ایک پوری طریقے سے منصوبہ بندی کر رہا ہے کہ ایک کارآمد، ایک کامیاب کوشش کی جائے ان دونوں موضوعات کو لے کر، چاہے وہ تجارت ہو، چاہے وہ تعلیم ہو. اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ جو اگلا سیشن ہمارا 2 یا 3 دن کے بعد منگل کے روز ہوگا، میں یہ پوری امید کرتا ہوں اس میں ہمارے بہت سارے تجربہ کار سینئر ساتھی جڑیں گے. ڈاکٹر صاحب جڑیں گے، میں امید کروں ڈاکٹر محبوب صاحب آپ دوبارہ جڑیے گا. ڈاکٹر سعید صاحب آپ سے پھر سے میں تکلیف دوں گا کہ آپ بھی پھر سے حاضر رہیے گا. محمود صاحب، انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی کا جو مسئلہ ہے اسے ٹھیک کر کے آپ کو آپ کے تجربات سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جائے گی. عمران صاحب جیسے شروع میں آئے تھے ان کو بھی رکھا جائے گا. اور بھی تو میں امید کرتا ہوں کہ جو تجارت کے جو رہنما اصول ہو سکتے ہیں وہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں ضرور شیئر کریں گے ان تمام سینئر ساتھیوں کی مدد سے. اور تعلیم کے لیے کوئی کیا کامیاب کوشش کی جا سکتی ہے، یہ 2 اہم سوال. اور ان دونوں اہم سوال کے تعلق سے جتنے بھی ساتھی یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ سوال میوات ٹائمز کے کمنٹ باکس میں آپ بھیج سکتے ہیں، ہمیں پرسنل میں بھی آپ بھیج سکتے ہیں، ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. وہ تمام سوالات ہم انشاءاللہ اس سیشن میں کرنے کی کوشش کریں گے ان تمام تجربہ کار ساتھیوں سے. سینئر میں کہہ سکتا ہوں کہ ان دونوں ٹاپکس کے لحاظ سے رہنما ہیں. تو تجارت کے جو رہنما اصول ہو سکتے ہیں، جو ضوابط ہو سکتے ہیں، جہاں سے شروعات کی جا سکتی ہے وہ ہم اگلے سیشن میں جاننے کی کوشش کریں گے. ساتھ ہی کیا کوئی بڑی کوشش کی جا سکتی ہے
उसके क्या संभावना है, क्या इम्कानात अभी फिलहाल की सिचुएशन में हमारे पास हैं, वो हम अगले सेशन में ज़रूर रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम हजरात का मेवात टाइम्स के इस प्रोग्राम में जुड़ने के मैं लिए। उम्मीद करूँगा चाहता हूँ जी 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 एक बात मैं बोलना चाहता हूँ इसमें, बिल्कुल कि बिल्कुल सर अगर हम एज ए में हम कहीं भी हम अगर चीजों को सीरियस नहीं लेंगे तो ये दुनिया हमको सीरियस नहीं लेगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम शुरुआत यहाँ से करते हैं कि जैसे टेक्नोलॉजी, आप जिस प्लेटफॉर्म पे आप आए हो, इस पे आप बिल्कुल माहिर होके इस पे कामयाबी करो। हमको ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कनेक्ट नहीं हो, ये हमारा फील्ड है। मिसाल के तौर पे मेरा दवाओं का काम है, तो मुझे ड्रग लाइसेंस कहाँ से होगा, मेरे रजिस्ट्रेशन कहाँ से होगा, मुझे नहीं पता होगा तो मैं कामयाब नहीं होऊंगा। दूसरा ये कि जो लोग हमसे कमिटमेंट करते हैं कि भाई हम इस टाइम आएंगे, क्योंकि हम एक मेवात के लिए एक मौजू पे मुद्दा उठा रहे हैं और शायद हमारे कामों से अहम, शायद हमारी ये काम हमारे जिंदगी में है, उन लोगों से भी दरखास्त मेरी है और आप भी करिएगा कि अगर हमारा 1 घंटे का टाइम है, हम अपने बिजनेस, हम अपनी निजी जिंदगी तो करते हैं, लेकिन उस वक्त अपनी मेवात के लिए उस वक्त को रिजर्व करके रखें। उस टाइम सारे काम इधर उधर करके, यहाँ पे फोकस करके, कंसंट्रेट करके अगर हम अपने समाज को कुछ दे सकते हैं तो उन लोगों तक ये मैसेज जरूर पहुंचाइएगा कि ये बहुत सीरियस इशू है। मेवात हमारे बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। ये अगर छोटी छोटी कोशिशें हम लोग करते हैं तो ये बहुत बड़ा एक चेंज ला सकती है। तो मेरी उन सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि काम हमारे पास सबके पास है, लेकिन अगर मेवात के मौजू पे हमारा कोई वक्त है तो उस वक्त में हम लोग अवेलेबल रहें और हम फुर्सत के पलों में रहें। जी शुक्रिया। सही बात है सर जी, बहुत कीमती बात फरमाई है सर महबूब खान साहब ने। सही बात है, ये चीज़ आप सुफियान साहब खासतौर से अपने मेहमानों से ज़रा यानी ताकीद के साथ थोड़ा सा कहें कि भाई सभी के पास ठीक है काम है, लेकिन ये बहुत ही अहम काम है, इसको सारी कौम शायद देखे और सुने और सबको शायद फ़ायदा हो। नहीं बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ जुड़े, बहुत कीमती वक्त है आपका, आपने वो वक्त हमारे लिए दिया और मैं उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आप अगले सेशन में ज़रूर जुड़ेंगे और मज़ीद तजुर्बात आप शेयर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहुत अच्छा सोच आप लोगों ने कि कुछ लोगों से जो बड़े बड़े हमारे सीनियर हैं उनसे मुलाकात हो और उनके जो तजर्बात हैं, एक्सपीरियंस है, वो ज़रा शेयर करें एक दूसरे से। शुक्रिया। तो एक अच्छी चीज़ सामने आ जाएगी, सभी लोगों को उससे फ़ायदा होगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का जी। आपको आपके मिशन में इंशाल्लाह कामयाबी मिले या कामयाबी मिलेगी। छोटी मोटी मेवात-टाइम्स.com एक स्वतंत्र न्यूज़ पोर्टल पर आधारित मेवात का पहला डिजिटल मीडिया हाउस है। We are Mewat. It means Mewat Times. कड़ी मेहनत से समर्पित पत्रकारों की हमारी टीम समाचार इकट्ठा करती है और प्रकाशित करने से पहले खबर की सच्चाई और प्रामाणिकता का सत्यापन किया जाता है। हम पत्रकारिता के उच्च मानकों पर खरा उतरने की कोशिश करते हैं। हमारी पॉलिसी पॉजिटिव यानी सकारात्मक पत्रकारिता करना है, जिससे समाज का कल्याण हो सके। For most independent news site, carrying critical opinions, investigations and reportages. हमारा टारगेट झूठी खबरें शामिल करके ज्यादा खबरें छापना नहीं, बल्कि सच्ची और वास्तविक खबरों को छापना है। भाषा के इस्तेमाल में हम सफाई, सरलता और सहजता के कायल हैं। We are strong voice For a society suffering from backwardness in Mewat, in India. We promote positive journalism by following high standards of journalism. मेवात-टाइम्स.com लॉन्च करने का उद्देश्य 24/7 मल्टीमीडिया वेबसाइट है, जो देश और विशेषकर मेवात की तरक्की में अपनी भूमिका अदा कर सके। हम डिजिटल दुनिया के सभी प्लेटफॉर्म पर दस्तयाब हैं।